جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ تم قابل تھے تو پہروں چاند بڑھتا نور کا، تم سے چھپ کر منہ نکل آیا ذرا سا نور کا، اب کہاں ہوتا بھی کیسا وہ تڑکا نور کا، مہر نے چھپ کر کیا خاصا دھندل کا نور کا، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ ہر کوئی فدا ہے دل دیکھے، ہر کوئی فدا ہے دل دیکھے، ہر کوئی فدا ہے دل دیکھے، تو دیدار کا عالم کیا ہوگا؟ دیدار کا عالم کیا ہوگا؟ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ جس وقت خدمت میں ان کی، ابو بکر عمر عثمان علی، جس وقت تھے خدمت میں ان کی، ابو بکر عمر عثمان علی، اس وقت رسول اکرم کے، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا؟ دربار کا عالم کیا ہوگا؟ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ ایک سمت عمر، ایک سمت علی، ایک سمت عمر، ایک سمت علی، صدیق ادھر عثمان ادھر، ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا؟ مہتاب کا عالم کیا ہوگا؟ جب حسن تھا پلٹ دے دنیا کی، چاہے تو اشارے، چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، اور یہ شان ہے خدمت گاروں کی، یہ شان ہے خدمت گاروں کی، تو سردار کا عالم کیا ہوگا؟ سردار کا عالم کیا ہوگا؟ ہر کوئی پتا شمیے مدشن کے ہاتھ
چادرانی کل زلفت اک مستانی اے مخمورا کی خدمت کر بل ابرو خاصم سال دسن جتنوں کے مزاد پیر چھٹن لب سرخان خان کے لالیم چٹن موتی دیا ہل لڑے چٹن موتی دیا ہل لڑے اس صورت نو میں جانا کا جانا نک جان جانا سچ آنکھا تے رب دی مشانا کا جس شان تو شانا سب بڑھیا ہر کوئی پیتا ہے دل دے کے دیتا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا جب شمع رسالت روشن ہو کیوں کرنا جلے پروانہ دل جب شمع رسالت روشن ہو کیوں کرنا جلے پروانہ دل جب رشک مسیحا آ جائے تو بیمار کا عالم کیا ہوگا بیمار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی پیدا جنہوں نے دیکھ لیا وہ کہتے ہیں لا ریب عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے کہاں بارش ہوتی ہے ذروں کس کی بارش ہوتی ہے انوار کہاں پہ ذروں ذروں پہ ذروں پہ سنیے گا لارب عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے اے نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا گلزار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی پیتا ہے